अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे इटली और जर्मनी में पाकिस्तानियों की तादाद कितनी है और ये दो ममालिक जो हैं वो पाकिस्तानियों के पसंदीदा क्यों हैं और इनमें काम के मौके और एक मुल्क से दूसरे मुल्क अगर जाना हो तो किस तरह जाना चाहिए, ये है मेरा मौजू। जो ऑफिशियल है गूगल के मुताबिक या भी जो भी हमारे पास इंफॉर्मेशन ऑफिशियल है कि पाकिस्तानियों की तादाद किस मुल्क में कितनी है, इस पर मुझे इख्तलाफ है। तकरीबन जो हमारे पास ऑफिशियल अदाद शुमार हैं 2021 और 22 तक हैं, तो उसके मुताबिक जर्मनी में पाकिस्तानियों की तादाद 1,40,000 है और इटली में लगभग 1,34,000 और 500 के आसपास। तो मुझे नहीं लगता कि ये अदाद शुमार सही हैं। इसमें जो शायद लीगल लोग हों, लेकिन इस सूरत में भी मुझे लगता है कि इटली जो यूके के बाद बाकी सारे यूरोप में इटली में पाकिस्तानियों की तादाद बहुत ज़्यादा है और कम अज़ कम डबल है बाकी तमाम ममालिक से। यानी कि इटली में जितने पाकिस्तानी हैं वो तकरीबन तमाम बाकी ममालिक यानी जर्मनी, फ्रांस, स्पेन, यूनान, पुर्तगाल, इन सब से आलमोस्ट डबल होंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो पाकिस्तानी हैं वो इटली के अंदर ही आते हैं। चलें ये तो एक तरफ, तो इस में जो तकरीबन जर्मनी में ज़्यादा दिखाए जाते हैं जो अदाद शुमार और इटली में कम है, मैं तकरीबन इस चीज़ को नहीं मानता। मेरे ख़्याल में बहुत ज़्यादा फ़र्क है और पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा हैं इटली में बनिस्बत के जर्मनी में। अच्छा, जर्मनी में तकरीबन अगर किसी को अगर जाना हो तो उसके दो ऑप्शन हैं। या तो वो लीगल अगर जर्मनी में जाता है किसी बेस पे, तो मसलन एजुकेशनल बेस पे जाए तो उसके लिए इस ऑप्शन सही है। उसके बाद अगर इटली में अगर आपके पास जब लॉन्ग रेजिडेंस कार्ड होता है तो उस पर अगर आप जर्मनी जाते हैं तो यूरोप के अंदर सबसे जो आसान इटालियन कार्ता सोजोर्नो या लॉन्ग रेजिडेंस कार्ड जो है उस पर जो आसानी से तब्दील हो जाता है, तो वो जर्मनी में तकरीबन लगभग 3 से 5 महीनों के अंदर हो जाता है आपका ये कार्ड। तो अगर आप इटली के अंदर हैं, आपको 5 साल हो गए हैं, उसके बाद अगर आप जर्मनी में जाना चाहें तो आप वहाँ पर जा सकते हैं। लेकिन अगर आपका काम यहाँ पे सही हो, अगर आपकी सैलरी तकरीबन 2000 के आसपास है, यानी कि 1500 से 2000, और अगर आप जर्मनी में सिर्फ जॉब के सिलसिले में जाएंगे, वहाँ आपका फ्यूचर बेहतर हो जाएगा, तो मेरा नहीं ख्याल कि आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा तब्दीली आएगी। उसकी वजह ये है कि अगर यहाँ पे किराया जो वो तकरीबन 50% का फ़र्क है। अगर यहाँ पे एक फ़्लैट जो आम है वो 600 यूरो में मिलता है, तो वही जर्मनी में 1200 में, और फिर दूसरे अखराजात भी जो हैं वो भी ज़्यादा हो जाते हैं। और तनख्वाह में अगर आपका 500-700 का फ़र्क आता है तो वो फिर जो महंगाई है वो उसके बराबर हो जाती है। फिर जर्मनी में जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि आपको ज़बान सीखना है। अगर आप कार्ता सोजोर्नो पे वहाँ जाएं तो पहले तो आपको A2 या A2 का चाहिए नॉर्मल के लिए। फिर उसके बाद अगर आपने वहाँ पे परमानेंट रेजिडेंस लेनी हो या नेशनलिटी लेनी हो जर्मन की, तो आपके पास B1 का जर्मन का लैंग्वेज जो है वो सर्टिफिकेट होना चाहिए। इटली में भी ये है, लेकिन जब 5 साल आप किसी एक मुल्क में रहते हैं तो फिर वो आपको ज़बान आ जाती है। अब अगर तो आप ज़बान सीख सकते हो तो फिर जर्मनी में काम के मौके ज़्यादा हैं और वहाँ पे ऑप्शन ज़्यादा है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन अगर आप ज़बान सीखने में थोड़े कमज़ोर हैं तो फिर जर्मनी आपके लिए नहीं है मेरी राय में। तो वो उसका फिर ये है कि अगर जब आपके पास इटालियन नेशनलिटी हो और फिर अगर आपको इटली के अलावा कहीं और जाना हो, आपके पास कोई ऑप्शन ना हो इटली में और आप बेहतरी के लिए कहीं और जाना चाहें, तो फिर आप इसको ऑप्शन रख सकते हैं। फिर आसानियां हैं, फिर वो डॉक्यूमेंट के झंझट नहीं है कि आपने वो डॉक्यूमेंट चेंज कराने हैं। तो अगर इसको मैं फैमिली के हिसाब से किसी तरह कंपेयर करूं तो मेरे ख़्याल में जर्मनी और इटली में बहुत ज़्यादा इस वक्त के हिसाब से फ़र्क नहीं है। मसला फिर बात वहीं आ जाती है कि अगर इटली में 5-6 साल में आपने ज़बान जो सीखी है और जर्मनी में जाके जर्मन ज़बान जो कि बहुत मुश्किल है इटालियन की निस्बत सीखना, तो अगर आप सीख सकते हो। लेकिन एक प्लस पॉइंट अब बच्चों के हिसाब से है मेरी राय में, अगर आपके बच्चे एवरेज हों, दरमियाने हों, यानी कि बहुत ज़्यादा आगे ना जा सकते हों, तो इटली के निस्बत जर्मनी में उनके पास ऑप्शन ज़्यादा है। वहाँ एक सिस्टम है वोकेशनल ट्रेनिंग का, हाउस बिल्डिंग के नाम से। इस पर मैंने काफ़ी दफ़ा वीडियो भी बनाई हैं।
تو اگر آپ کے بچے نارملی ایجوکیشن میں صحیح نہ ہوں تو آپ اس سسٹم میں اپنے بچوں کو ڈال سکتے ہیں، تو وہ اس کے ماہانہ بچوں کو پیسے بھی ملتے ہیں، اور تقریباً 800-900 پہلے سال 3 سال کا یہ اکثر ڈپلومہ ہوتا ہے، اور اس میں بہت سارے شعبے ہیں۔ تو دوسرے سال میں 1100-1200 اور تیسرے میں 1400-1500، اور یہ اوپر زیادہ ہوتے ہیں، یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون سا آپ کا شعبہ ہے۔ اب کمپیریزن اس طرح اگر بچوں کے حساب سے لگائیں تو میرے خیال میں اگر بچوں کے حساب سے سوچتے ہیں تو جرمنی میں زیادہ آپشن بہتر ہے۔ اگر اوورآل آپ یہ کہیں کہ جو ورک مارکیٹ ہے، یعنی کہ اٹلی اور جرمنی کا اس طرح کمپیریزن کریں تو جرمنی بہت پاورفل ہے، اس میں کام کے موقع بھی زیادہ ہیں، وہ یورپ کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے، تو اس حساب سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جرمنی میں زیادہ آپشن بہتر ہے۔ تو ڈیپینڈ کرتا ہے موسم کے حساب سے بھی، تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ جرمنی اور اٹلی میں تھوڑا بہتر ہے، لیکن اگر اٹلی اور سویڈن یا اٹلی اور ناروے یا ڈنمارک کا کمپیریزن کریں یا فن لینڈ کا تو وہ بہت ٹھنڈے ہیں بنسبت جرمنی ان ممالک کے، بہت زیادہ اس طرح ٹھنڈا نہیں ہے۔ ہاں البتہ جیسے اٹلی کے شمالی علاقوں میں برف پڑتی ہے یا سینٹرل میں، تو جرمنی میں بھی اسی طرح ہے، اور مجموعی طور پہ موسم بہتر ہے بنسبت کہ آپ اسکینڈینیویا کے ممالک کی اگر بات کرتے ہیں۔ تو اگر اس کو شارٹ کر لیں تو ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی چوائس پہ، لیکن بات پھر وہی ہے کہ انلیگل جو بندہ ہے، جیسے اگر آپ کے پاس 5 سال کا کارڈ ملتا ہے جب آپ کو اٹلی میں، یا سال کا یا 2 سال کا، تو اس کو کاتا سجورنو یا EU لانگ ریزیڈنس کارڈ لینے سے پہلے اگر آپ فرانس یا جرمنی جائیں گے تو پھر آپ کا نقصان ہے، پھر آپ کا نہ تو وہ چینج ہوگا، اور ہمیشہ آپ جو ہیں وہ بلیک میں کام کریں گے، نہ آپ کا ٹیکس جائے گا، اور پھر ادھر بھی آپ کا کام خراب ہوگا اور ادھر بھی۔ پچھلے دنوں مجھے اتفاق ہوا 2-3 لوگوں سے بات کرنے کا جو کہ بہت سالوں سے جرمنی میں ہیں، اور انہوں نے پھر مجھے کہا بھی کہ آپ یہ اپنا اس پہ کوئی ویڈیو بناؤ کہ ہم نے اپنی زندگی ویسٹ کر دی بہت زیادہ، اب نہ ہم اٹلی میں آ سکتے ہیں کیونکہ ہمارے یہاں بھی ڈاکومنٹ خراب ہو گئے ہیں، اور نہ ہمیں جرمنی کے جو ہیں وہ مل سکے ہیں۔ تو آپ سے گزارش یہی ہے کہ یہ جب بھی آپ یہ ویڈیو وغیرہ یا سوشل میڈیا ہم لوگ اسی لیے استعمال کرتے ہیں کہ آپ کے 10-12 سال یا اس سے کم یا زیادہ ضائع نہ ہوں۔ آپ کا ایک ایک دن قیمتی ہے، اگر ہم گھر سے نکلے ہوئے ہیں تو سوچ سمجھ کے کریں، اور ہمیشہ فیصلہ کرتے ہوئے آپ کسی ایسے فرد سے مشورہ لیا کریں جس کو تھوڑی بہت معلومات ہوتی ہے، جو آپ کو صحیح معلومات دے سکتا ہے۔ جو میں نے کبھی پوسٹ بھی کی تھی کہ نادان دوستوں سے بچیں، تو اس سلسلے میں بھی جب مائگریشن کرتے ہیں ایک ملک سے دوسرے ملک، تو آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ اس ملک میں آپ کے پاس کوئی آپشن زیادہ بہتر ہیں یا نہیں ہے۔ 2 کام ایسے ہیں جو کہ میرے خیال میں اٹلی میں نہیں ہیں اور جرمنی میں آپ کر سکتے ہیں، اور یہ پاکستانیوں کے دونوں پسندیدہ کام ہے۔ ایک تو ہے ٹیکسی کا کام، اور دوسرا ہے سیکورٹی جاب۔ تو یہ اٹلی میں بدقسمتی سے چھوٹا موٹا اگر سیکورٹی کا ہے بھی تو وہ اس طرح کا نہیں ہے جس طرح کا UK میں، آئرلینڈ میں یا جرمنی میں آپ کہہ لیں کہ سیکورٹی کی جاب ہے۔ تو یہ ایک بہت اچھی 2 جابیں ہیں جو اٹلی میں ٹیکسی ہم بنا نہیں سکتے، کیونکہ اس کے لیے لائسنس وغیرہ اور لاکھوں یورو، اور پھر بعض صورتوں میں کہا جاتا ہے کہ نیشنلٹی بھی ہونی چاہیے، لیکن لائسنس جو ہے لاکھوں یورو کا ہے، وہ دوسرا جو ایپ سے ٹیکسی چلتی ہے وہ نہیں ہے۔ تو اٹلی میں آپ کے پاس 2 آپشن نہیں ہیں، ٹیکسی اور سیکورٹی جاب، جو کہ جرمنی میں آپ کے پاس یہ ایک پلس پوائنٹ ہے۔ تو اگر آپ جب بھی آپ مائگریشن کرتے ہیں، اگر تو آپ فرض کریں آپ نے سوچا کہ آپ ٹیکسی کرنا چاہتے ہیں، یا آپ تھوڑا آپ کی عمر زیادہ ہے، اب آپ سیکورٹی جاب کرنا چاہتے ہیں، تو پھر میرے خیال میں جرمنی میں آپ کے لیے آپشن بہتر ہے۔ لیکن پھر وہی بات ہے کہ B1 کا لیول چاہیے آپ کو لیے جرمن۔ اگر آپ سال 1.5 سال میں اگر سیکھ سکتے ہیں، یہ میں EU لانگ ریزیڈنس کارڈ کی والوں کی بات کر رہا ہوں۔ اگر آپ کے پاس نیشنلٹی ہو تو پھر آپ کے پاس یہ لینگویج بیریئر نہیں ہے، پھر آپ کے پاس آسانیاں ہیں۔ تو اگر آپ تب ہجرت کرنا چاہیں یا موو ہونا چاہیں جرمنی میں، تو پھر نیشنلٹی پہ تو بہت زیادہ یورپ کے اندر آپ کو پاس بہت زیادہ اچھے آپشن ہیں۔ EU لانگ ریزیڈنس کارڈ پہ جرمنی میں چینج ہونا بہت آسان ہے، لیکن 1 سال 1.5 سال آپ کو پھر انتظار کرنا پڑتا ہے، پھر آپ ٹیکسی وغیرہ کا کچھ کر سکتے ہیں، کیونکہ پہلے سال میں جہاں آپ کے ڈاکومنٹ چینج ہوتے ہیں آپ وہیں پہ آپ نے رہنا ہوتا ہے، یعنی کہ اس میں اسی شعبے میں آپ رہ سکتے ہیں یا اسی ٹائپ کے شعبے میں، اپنی مرضی سے کوئی اور کام نہیں کر سکتے۔ وہ جب دوسرا کارڈ آپ کو ملتا ہے جرمنی کا تو پھر آپ جو ہیں وہ چینج کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھوڑی سی کوشش کی میں نے کہ آپ کو تھوڑی سی معلومات دے سکوں، اس پہ مزید کبھی براڈ پہ یا
کچھ اس پہ مزید انشاءاللہ ایکسپلین کریں گے.